बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं नजमुल हसन आरिफ अपने नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। हर तरफ अदालत से मुतल्लिक इश्यूज़, ख़बरें, तनाज़ात, एतराज़ात, इल्ज़ामात और न जाने क्या-क्या सामने आ रहा है। अदालतें इस वक़्त निशाना-ए मश्क हैं, तख्ता-ए मश्क हैं और हर तरफ से अदालतों पर तानो-तशनी का एक तवील सिलसिला जारी है। माज़ी में भी अदालतें कुछ तानो-तशनी का सबब रही हैं, लेकिन हर दौर की अदालतों के इल्ज़ामात की ज़द में आने की वजूहात अलग-अलग रही हैं। बाज़ औक़ात चीज़ें एक्सपोज़ होती रहीं, बाज़ औक़ात चीज़ें बिल्कुल ढके-छुपे अंदाज़ में आगे चलाई जाती रहीं। लेकिन सच्ची बात ये है कि अदालती समंदर में ऐसा बहुत कुछ मौजूद रहा, जिसका इज़हार कभी हो गया, कभी ना हुआ। अदालत के एक बदनुमा किरदार के तौर पर जस्टिस मुनीर को खूब जाना जाता है। अब जब भी किसी ने अदालत को गाली देना हो, तो जस्टिस मुनीर एक गाली का बुनियादी सबब बनता है। फिर अदालत के एक और फैसले को, जो एक कत्ल के 302 के मुकदमे में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी का बायस बना, उसको भी अदालती मर्डर के तौर पर बयान किया जाता है और इन 2 बड़े फैसलों को आम तौर पर अदालतों के खिलाफ एक तूफ़ान बर्पा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। क्या जस्टिस मुनीर अकेले एक अदालती किरदार के तौर पर इस सतह पे पहुँचे कि उन्होंने नज़िया ज़रूरत को अपने फैसले के लिए जन्म दिया? क्या उस वक़्त की हुकूमत और ताकतवर इदारे उनसे ये काम ज़बरदस्ती या दबाव में करवाने पर के लिए मौजूद थे? बादशाह जिस अदालती बेंच ने ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी की सज़ा सुनाई, क्या वो भी अदालत का अकलौते में फ़ैसला था, तन्हाई में फ़ैसला था, या उस वक़्त भी उस वक़्त की हुकूमतें बुरूएकार थीं और उस वक़्त की ताकतवर इदारे और ताकतवर सरबराह भी उस अदालती फ़ैसले के पीछे थे? ये चीज़ें जब हम अदालत को गाली देते हैं या अदालत के बारे में कोई बुरे अल्फ़ाज़ और अलक़ाबात का ज़िक्र करते हैं, तो आम तौर पर उनके पस पर्दा किरदारों को नज़रअंदाज़ कर दिया जाता है। इसकी क्या वजह है? इसकी वजूहात पर एक तवील और अलग से डिस्कशन की ज़रूरत हो सकती है। लेकिन आज मैं एक ये सवाल आपके सामने रेज़ करना चाह रहा हूँ, क्या जस्टिस मुनीर के बाद कोई जस्टिस मुनीर इस अदालत में सामने नहीं लाया गया या नहीं बिठाया गया? क्या हुकूमतें आम तौर पर ऐसे जजों को लाना पसंद करती हैं, जो जस्टिस मुनीर के रवैये के बरक्स हों, या ऐसे जजों के साथ वो सलूक करती हैं कि अल अमान अल हफ़ीज़ हो जाए? इसकी हल्की-सी मिसाल थोड़ी-सी आज के माहौल में भी मिल सकती है। आम तौर पर देखा ये गया है कि हुकूमतें जस्टिस मुनीर ऐसे जजों के साथ ही सहमत रहती हैं और उन्हीं के साथ अपने आप को आसूदा समझती हैं और कामयाबी से अपनी दौर इक़्तिदार को आगे बढ़ाती हैं। ये माज़ी में भी होता रहा, आज भी हो रहा है, आइंदा भी किए जाने की कोशिश को रद्द नहीं किया जा सकता। लेकिन हम इस सारे पहलुओं पर बात से ज़रा एक और रास्ते की तरफ आते हैं कि पिछले बरसों में, ख़ास तौर पे जब नवाज़ लीग के मौजूदा कायद मियाँ नवाज़ शरीफ की हुकूमत थी और आगे चलती रही, तो उस ज़माने में अदालतों से फ़ैसले कैसे लिए जाते रहे? अदालतों के मुअज़्ज़ज़ जज हज़रात के फ़ैसले अदालत से बाहर कहाँ लिखे जाते रहे? कौन लिखता रहा? कहाँ टाइप होते रहे? कहाँ से अनाउंस होते रहे? और लगता ये है इन इंकशाफ़ात जो मुझे इस एक इंटरव्यू में आज मेरे साथ मेजर आरिफ हमीद करने जा रहे हैं, लगता ये है कि उस ज़माने में भी अपनी ही तर्ज़ का एक कैलिबरी फ़ॉन्ट का कल्चर मौजूद था कि अदालत में टाइप किसी और तरह की है, लेकिन अदालत के फ़ैसले की टाइप किसी और तरह की है। इस सिलसिले में आज मैंने ज़हमत दी है मेजर रिटायर्ड आरिफ हमीद को, जो एक सीनियर वेटरन हैं और पाकिस्तान की तारीख़ पर खूब नज़र रखते हैं। उन्होंने बहुत सारी चीज़ों से अमली तौर पर गुज़रने का तजुर्बा भी हासिल किया है। एक पहलू जो आज वो अपने गुफ्तगू में हमारे साथ शेयर कर रहे हैं, मैं उनका ममनून हूँ कि उन्होंने तारीख़ के उन औराक को सामने लाने की में हमारी मदद की, जो बिलअमूम हमारे सामने नहीं थे, बल्कि शायद किसी के सामने भी नहीं थे।
یہ خیالات وہ جسٹس رفیق تارڑ جو لاہور ہائی کورٹ کے جج رہے اور بعد ازاں صدر مملکت کے عہدے پر پہنچے۔ وہ صدر مملکت کے عہدے پر کیوں پہنچے، کیسے پہنچے، ان جوابات کی تلاش میں آپ خود کوشش کریں، لیکن میں آج یہ کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کو یہ بتایا جائے کہ جسٹس رفیق تارڑ بطور جج کس طرح کے فیصلے کس طرح کرتے تھے، ان کے فیصلے کہاں لکھے جاتے تھے، کون لکھتا تھا، اور یہ فیصلے لکھنے اور لکھوانے کے پیچھے جو شخصیت بروئے کار تھی یا جو سیاسی گروہ بروئے کار تھا وہ کون تھا، کچھ اس کا اشارہ آپ کو ملے گا۔ اور میں اب آپ کے اور میجر عارف ریٹائرڈ کے درمیان حائل نہیں رہنا چاہتا، اور میجر صاحب سے براہ راست یہ سوال کرتا ہوں۔ میجر صاحب بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا۔ آپ سے پہلا سوال بنیادی طور پر یہی ہے کہ سنا ہے آپ جسٹس رفیق تارڑ مرحوم کے زمانے کے عدالتی معاملات سے براہ راست آگاہ ہونے کا موقع پاتے رہے۔ آپ نے ان کی عدالتی سماعتوں میں بھی حصہ لیا، آپ ان کے ایک چشمدید گواہ ہیں کہ ان کے فیصلے کہیں اور لکھے جاتے تھے۔ آپ کچھ اس بارے میں ہمیں تھوڑا سا بتائیں گے کہ یہ سارا کچھ کیسے ہوتا تھا اور آپ کے نالج میں کیسے آیا اور کیا آیا؟ صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے اپنے چینل میں بلایا، لیکن آپ نے سوال بہت سخت کر دیا ہے۔ مجھے تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں جانا پڑے گا۔ میں فوج میں کافی اچھی سروس کر رہا تھا، لیکن منہ پھٹ ہونے کی وجہ سے مجھے بار بار تکلیفیں اٹھانی پڑی، اور آخر مجھے پھر فوج چھوڑنی پڑی۔ مجھے لالچ بھی دیا گیا، لیکن میں اڑ گیا، اور انہوں نے پھر مجھے تھریٹ کیا کہ آپ کی پینشن کا ایک بڑا حصہ کاٹ لیا جائے گا۔ میں نے وہ بھی قربان کر دیا۔ تو اس ملک کے لیے سب کچھ حاضر ہے۔ اب چلتے ہیں ہمارے محترم بزرگ تارڑ صاحب، رفیق احمد تارڑ صاحب کی طرف۔ جناب والا، جب میں نے فوج چھوڑ دی تو میں بیکار ہو گیا۔ میں نے 2-2.5 سال بڑے مشکل سے گزارے۔ پھر ایک پرانے میرے سینئر نے مجھے اواری صاحب سے ملایا، اور میں اواری ہوٹل میں ملازم ہو گیا۔ اس وقت لاہور کا اواری ہوٹل جو تھا وہ ہلٹن کے قبضے میں تھا۔ میں یہاں اواری صاحب کا نمائندہ تھا۔ ہمارے 4 کیسز ایل ڈی اے کے ساتھ چل رہے تھے۔ اس وقت تارڑ صاحب لاہور ہائی کورٹ میں ایل ڈی اے کے سارے کیسز سنتے تھے۔ جب ان کو میں نے پہلی دفعہ جج کی حیثیت سے دیکھا تو ایک نہایت محترم بزرگ شفیق آدمی نظر آئے۔ وہاں ایک اور سائل بھی تھے جن کو میں جانتا تھا، وہ میرے محلے کے تھے۔ انہوں نے مجھے کہا، میجر صاحب ان کے کنڈکٹ پہ مت جائیے، یہ کہتے کچھ رہیں گے، فیصلہ کچھ آئے گا۔ میں نے کہا یار یہ ایسے ہی مار رہا ہے، اتنا شریف آدمی، بارش، دیندار، ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ انصاف نہ کرے۔ جب اس نے ایک دفعہ پھر اگلی تاریخ پہ یہی کہا تو میں نے کہا یار مجھے کوئی ایویڈنس دکھاؤ، میں ایسے کیسے مانوں۔ تو وہ مجھے وکیلوں والی گلی میں ایک وکیل صاحب کے پاس لے گیا۔ میں ان کا اتنا ہی نام بتاؤں گا کہ ان کا آخری نام ظفر تھا۔ وہ بٹالوی صاحب کے ساتھ کام کرتے تھے۔ وہ مجھے وہاں لے گیا اور اس نے کہا کہ ظفر صاحب، وہ جو فلانے کیس کا آپ فیصلہ لکھ رہے ہیں وہ تو دکھائیے۔ میں نے کہا یہ کیسے فیصلہ لکھ رہے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ رفیق صاحب کی ججمنٹ یہی لکھتے ہیں، اور مجھے باقاعدہ وہ ڈرافٹ انہوں نے دکھایا، اور پھر جب وہ فیصلہ ہو گیا اس کی ہم نے کاپی حاصل کی تو وہ بالکل وہی تھا۔ بات کی ہسٹری تو آپ سب کو پتا ہے۔
کہ تارڑ صاحب کیسے بریف کیس لے کے پشاور گئے، کیسے سجاد علی شاہ کو نکالا، کیسے سپریم کورٹ پہ حملہ کرایا تاکہ ٹائم مل سکے کہ وہ کوئٹہ والا معاملہ کر سکیں، اور پھر آخر کار وہ ہمارے صدر محترم بن گئے۔ میں ان کی شان میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کہوں گا، صرف اتنا عرض کروں گا کہ ابھی جو دونوں تارڑ ہیں جن کو وہ میرے شہر کے وہ ایک چودھری ہیں جو تنظیم سازی میں پکڑے گئے تھے اور وہاں مار کھا کے نیشنل ہاسپٹل DHA میں داخل ہوئے تھے، وہ فرما رہے تھے ٹی وی پہ کہ یہ دونوں تارڑ یعنی عطا محمد اور نذیر تارڑ یہ سپریم کورٹ کے سب ججوں سے زیادہ لائق ہیں۔ بالکل صحیح، جو کام وہ دونوں مل کے کر سکتے ہیں وہ کوئی شریف وکیل نہیں کر سکتا۔ وکیل کا ایک کام یہ بھی ہے کہ وہ انصاف میں مدد دے، یہ کام نہیں ہے کہ انصاف میں رکاوٹ بنے، ایسے لا ڈرافٹ کرے جس سے عوام کا نقصان ہو، جس سے ملک کا نقصان ہو، جس میں ملک میں بدامنی پھیلے۔ یہ کام وہ بہت بہتر انداز سے کر رہے ہیں۔ میجر صاحب بہت شکریہ، آپ نے ہمیں تاریخ کے جھروکوں سے آگاہی دلائی اور ان سے ملاقات کا موقع دیا، اور تاریخ کے اوراق ہمارے سامنے کھول کر رکھ دیے۔ یہ بڑے غیر معمولی انکشافات ہیں جو آج آپ کر رہے ہیں۔ آپ نے وکیلوں والی گلی میں لکھے جانے والے فیصلے کا تو ذکر کیا، لیکن میں چاہوں گا کہ وہ اواری ہوٹل کے ٹائپ رائٹر سے جو فیصلے اواری ہوٹل کے بزنس سینٹر میں ہوا کرتے تھے یا لکھے گئے تھے، ان کا بھی کچھ احوال بتائیے گا کہ وہ فیصلے پھر اواری کے بزنس سینٹر سے لاہور ہائی کورٹ کے جج صاحب نے کس طرح اناؤنس کیے، کس طرح سنائے، اور وہ پس منظر یا معاملہ کیا تھا، ذرا اس پر بھی روشنی ڈالیے گا۔ آنکھوں سے یہ بھی دیکھا ہے کہ ان نے ایک سائل کو یہ کہا کہ تم اپنے وکیل سے فیصلہ لکھا کے لے آؤ۔ وہ سائل بھی میرے دوست تھے، وہ ہاتھ سے لکھا ہوا ایک فیصلہ لے کر آئے، تو میں نے ان کو اواری کے جو بزنس سینٹر ہوتا ہے وہاں کے ٹائپ رائٹر پہ وہ ٹائپ کرا کے دیا۔ اس وقت تک ہائی کورٹ میں الیکٹرانک ٹائپ رائٹر نہیں تھے، ہمارا کمپیوٹر والا ٹائپ رائٹر تھا۔ وہ حکم نامہ جو کسی کے حق میں تھا، میں صرف ایک فیسیلیٹیٹر تھا، میں نے ٹائپ کرا کے دیا، لیکن میں حیرت رہ گیا کہ جب اصل فیصلے کے ساتھ وہی ٹائپ شدہ، یعنی جب کہ الیکٹرانک ٹائپ رائٹر نہیں تھا، وہ ہائی کورٹ کا فیصلہ ہمارے اواری کے بزنس ٹائپ کے ہوئے فیصلے کے طور پہ اٹیچ کر دیا گیا۔ اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہوں گا۔ جی صاحب، آپ کے خیالات کی ہم بڑی قدر کرتے ہیں، اور آپ نے یقینی بات ہے کہ بہت ہوش ربا انکشافات کیے ہیں، لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر اس طرح کی جو ملی بھگت حکومت اور حکومتی شخصیات یا عدلیہ کے معزز جج ارکان کے درمیان ہوتی تھی، ان کی آڈیو لیکس ملک قیوم کے حوالے سے تو سامنے آ گئیں، کیا وجہ ہوئی کہ جسٹس رفیق تارڑ کے حوالے سے اس طرح کی چیز آج تک نہیں آئی؟ بلکہ مجھے لگتا ہے کہ یہ پہلی دفعہ آپ نے جو انکشاف کیا یہ ہمارے سامنے اور قوم کے سامنے آ رہا ہے۔ تو اس زمانے کی کوئی آڈیو لیکس ان کی یا ان کے حوالے سے نہیں تھی، یا اس وقت کی کوئی آنے کا کوئی امکان یا صورت کیوں پیدا نہ ہو سکی؟ نجم صاحب، یہ بالکل ٹھیک ہے کہ ملک قیوم کے زمانے میں ان کی جو آڈیو ٹیپ آؤٹ ہوئی شہباز شریف سے کہ بے نظیر کو ہر صورت میں سزا دی جائے، ہمیں ذرا پیچھے جانا پڑے گا۔ بہت سارے انٹیلیجنس کو آلات بہت بعد میں ملے ہیں۔ جب رفیق تارڑ صاحب جج تھے ہائی کورٹ کے، وہ
गवर्नमेंट के पास इस किस्म की मशीनरी और इनका एक पुराना सिलसिला था। वो जो आलात थे वो इतने छोटे और वो नहीं थे कि खुफिया रखे जा सकें। ट्रेंड लोगों की कमी थी। नंबर 2, जब हुकूमत वक्त इन्वॉल्व हो तो फिर ऑडियो नहीं आएगा। वो ऑडियो तो बाद में निकल आया, लेकिन वो ऑडियो उस हुकूमत के कहने पे ही मिलाया गया था ताकि शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ को ये बता सकें कि मलिक साहब को हमने कह दिया है। लेकिन क्या कभी उस ऑडियो में आपने मलिक कयूम साहब की जो बातचीत सुनी है कि जैसे एक हाकम की आवाज़ एक महकूम सुनता है? मेरे ख्याल में इतना ही काफ़ी है। मेजर साहब, आप के आज के इंटरव्यू का बतौर ख़ास शुक्रिया कि आपने हमें मौजूदा हुकूमत और अदलिया के दरमियान तनाज़ात और तनाव की इस कैफ़ियत में कुछ पीछे पलट कर देखने का मौका दिया कि माज़ी में हुकूमतें अदलिया के साथ किस तरह बिहेव करती रही हैं, अदालत के मुअज़्ज़ज़ जजों को किस तरह इस्तेमाल करती रही हैं, और फिर अपने इस्तेमाल शुदा और इस्तेमाल करदा जज हज़रात को किस तरह इज़्ज़त से सरफ़राज़ करती रही हैं। लगता ये है कि हुक्मरानों का शुरू से रवैया और तरीक़ एक ही रहा है कि वो अपने उन लोगों को आगे बढ़ाते हैं जो उनकी जेब की घड़ी और हाथ की छड़ी बनने को तैयार होते हैं, वरना दूसरे लोगों के बारे में उनका रवैया वही होता है जो आज हमें हुकूमत और अदालत के दरमियान नज़र आ रहा है कि आज के चीफ जस्टिस हुकूमत के निशाने पर हैं कि उन्होंने बाज़ मामलात में हुकूमत की आरज़ूमंदी को पूरा नहीं होने दिया या पूरा नहीं कर पा रहे हैं। बहुत शुक्रिया मेजर साहब, बहुत शुक्रिया, और मैं आज हाज़रीन से भी चाहूँगा कि वो इस बारे में अपने कमेंट से भी हमें आगाह करें कि हमारी हुकूमती और अदलिया के की तारीख़ के ताल्लुकात में क्या कोई फ़र्क आ सका है या नहीं आ सका। हमें बड़ी उम्मीद है कि आप अपने इस यूट्यूब के हमारे चैनल के कमेंट बॉक्स में इस पर बात करेंगे। बहुत शुक्रिया।